معلش. عارف ده الجوهر. हाँ रियाज भाई, बहुत बड़ी दावत पे हैं आज, आ जाओ। बोल ले बहुत बड़ी दावत पे हो क्या? ये सब तो पूरा, तो ये सब तो खाली है साला सब। दावत बन अबे तो सही तरह से लिखना, कैसे आदमी समझेगा? सुलेमान कلم أي شيء بالعربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، كيف الحال يا شباب؟ كله تمام؟ أبو الليس هذا مرة كويس، 100 مصري. تحيا مصر، تحيا إنديا، كله بخير إن شاء الله. سلام. طيب أنا ترجمة. لايف. أنا ترجمة. سوي ترجمة. خلاص. لا السلام عليكم.